बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जो जुमला इस्मिया के कवायद पढ़ रहे थे, दो कायदे फ़िलहाल इस किताब में जो ज़िक्र किए गए हैं वो हमें रह गए हैं। पहला कायदा उनमें से ये है कि मुब्तदा और ख़बर में से अगर किसी के अंदर इस्तिफ़हाम के माना हों तो उसको पहले लाया जाएगा और फिर देखा जाएगा कि इसके अंदर ज़र्फ़ के माना हैं या नहीं। अगर ज़र्फ़ के माना होंगे तो ख़बर मुक़द्दम की जाएगी और अगर ज़र्फ़ के माना नहीं होंगे तो मुब्तदा कहा जाएगा। जैसे मिसाल के ज़रिए से आपके सामने पेश करता हूँ। मन हाज़र रजुल, मन हाज़र रजुल। और दूसरी मिसाल है ऐन ज़ैद। कायदा ये है, क्योंकि ये भी मुब्तदा ख़बर ही बनेंगे, जुमला इस्मिया है, तो मन हाज़र रजुल, ये आदमी कौन है। ऐन ज़ैदुन, ज़ैद कहाँ है। ये दो चीज़ें हैं। मन हाज़र रजुल, ये आदमी कौन है। ऐन ज़ैदुन, ज़ैद कहाँ है। अगर ये दो मिसालें हमारे पास हों, इनमें शुरू में हर्फ इस्तिफ़हाम है जो सवाल पूछने के लिए लगता है, और ऐना हर्फ इस्तिफ़हाम है जो सवाल पूछने के लिए लगता है। तो कायदा क्या पड़ा कि इनमें से या तो एक कोई, या तो ये मुब्तदा बनेगा या ये बनेगा, या ये बनेगा या ये बनेगा, जो भी बनेगा वो अभी आएगा सामने आपके सामने। लेकिन इनमें से एक कोई मुब्तदा बनेगा और दूसरा ख़बर बनेगी। तो कहते हैं अगर मुब्तदा और ख़बर में से किसी के अंदर भी इस्तिफ़हाम के माना हो, जैसे मन के अंदर इस्तिफ़हाम के माना है, आईना के अंदर इस्तिफ़हाम के माना है, यानी सवाल पूछने के, तो कायदा ये है कि उसको शुरू में पहले लाया जाएगा। जब पहले लाएंगे, हाज़र रजुल मन आपने लिखेंगे, ज़ैदुन ऐना नहीं लिखेंगे, बल्कि ऐना को और मन को आप पहले ही लिखेंगे, बाद में जो है दूसरे को लिखेंगे। तो जब आपने मन को पहले लिखा, ऐना को पहले लिखा, और इसी तरह ये दो मिसालें हैं, आगे चलकर आपके पास जितने भी सवाल पूछने वाले जुमले आएंगे जिनमें सवाल होगा, उनमें जो हर्फ इस्तिफ़हाम है ये हमेशा पहले ही लिखा जाएगा। जब ये पहले लिखा गया तो अब कहते हैं कि अगर इसके अंदर ज़र्फ़ के माना होंगे, यानी जगह के या वक्त के माना होंगे, तो इसको हम ख़बर बनाएंगे, और अगर वो नहीं है तो इस हर्फ इस्तिफ़हाम को हम मुब्तदा बनाएंगे। जैसे मन हाज़र रजुल, ये आदमी कौन है। तो यहाँ पर मन के अंदर कोई वक्त नहीं पाया जा रहा है, मन के अंदर कोई जगह नहीं पाई जा रही है, तो गोया इसके अंदर ज़र्फ़ के माना नहीं है। जब ज़र्फ़ के माना नहीं है तो मन को आप मुब्तदा कहेंगे, और हाज़ा चूँकि इसमें इशारा है, हाज़ा इसमें इशारा, और अर्रजुलु जो है मुशारुन इलैहि है, इसमें इशारा अपने मुशारुन इलैहि से मिलकर अब ये बनेगी ख़बर। ये मुब्तदा है और ये ख़बर है। मन मुब्तदा, हाज़र रजुलु ये इसकी ख़बर बनेगी। लेकिन इस वाली मिसाल में आप देखिए, ऐना ज़ैदुन, ज़ैद कहाँ है, तो कहाँ है कोई जगह होगी, तो जब जगह होगी तो ज़र्फ़ के अंदर पाया जा रहा है, ज़र्फ़ के माना इसके अंदर है। जब ज़र्फ़ के माना है और सवाल पूछने के लिए लगा है, तो लाना तो हमने पहले ही है हर्फ इस्तिफ़हाम को। अब जो है कहते हैं कि ये जो ज़र्फ़ है इसकी वजह से ये ख़बर मुक़द्दम बनेगा, ख़बर मुक़द्दम बनेगा, और ज़ैदुन इसका मुब्तदाए मुअख्खर होगा। जहाँ ज़र्फ़ के माना होंगे वहाँ आप इसको ख़बर बनाएंगे, और जहाँ ज़र्फ़ के माना नहीं होंगे वहाँ आप इसको मुब्तदा बनाएंगे। हो गया एक कायदा कि अगर मुब्तदा और ख़बर में से, देखो यहाँ मुब्तदा में और यहाँ ख़बर में इस्तिफ़हाम के माना है, यानी सवाल पूछने के माना है, यहाँ मुब्तदा में है और यहाँ ख़बर में है। तो कायदा क्या है, अगर मुब्तदा और ख़बर में से किसी के अंदर भी इस्तिफ़हाम के माना हो तो उसको पहले लाया जाएगा,
اور اگر اب اس کے اندر ظرف کے معنی نہیں ہے تو اس کو مبتدا بنایا جائے گا، اور اگر اس کے اندر ظرف کے معنی ہے تو اس کو خبر مقدم بنایا جائے گا، مبتدا اس کی بعد میں ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو ظرف ہوتا ہے یہ مسند بنتا ہے، ظرف جو ہوتا ہے یہ مسند بنتا ہے، اور مسند مبتدا نہیں بن سکتا بلکہ مبتدا مسند الیہ ہوتا ہے۔ اس کی آگے چل کر اور بھی تفصیلیں میں آپ کو بتاؤں گا، ابھی آپ کو بھاری ہو جائیں گی کہ یہ ظرف ہے اور کون سا ظرف ہے، مستقر ہے یا لغو ہے، اور پھر یہ کیوں مسند بنتا ہے، مسند الیہ کیوں نہیں بن سکتا۔ تو بہرحال آپ شارٹ کٹ یاد رکھیں کہ ظرف مسند بنتا ہے، مسند الیہ نہیں بنتا۔ تو جب مسند بنے گا تو مسند جو ہے مبتدا نہیں بن سکتا، مسند خبر ہی بنتی ہے۔ ایک قاعدہ یہ ہوگا۔ اب جہاں پر بھی آپ کو حرف استفہام آئے گا آپ اس کا یہی والا ترکیب کر سکتے ہیں۔ دوسرا قاعدہ، اگر خبر جار مجرور یا ظرف ہو اور مبتدا نکرہ ہو تو خبر پہلے لا کر مبتدا کو بعد میں لایا جاتا ہے۔ مثال دی ہے، فی الحجرۃ تلمیذ، فی الحجرۃ تلمیذ، فی الحجرۃ تلمیذ۔ اور دوسری مثال ہے عندی کتاب، عندی کتاب۔ سنیے، قاعدہ ہے کہ اگر خبر جار مجرور ہو، خبر اگر جار مجرور ہو، آپ کہیں گے اس کو مبتدا کیوں نہیں کہیں گے؟ جار مجرور مبتدا نہیں بنتا، یہ ہمیشہ خبر ہی بنے گی۔ جار مجرور خبر ہو اور مبتدا نکرہ ہو، مبتدا نکرہ ہو تو اس صورت میں خبر کو پہلے لائیں گے، مبتدا کو بعد میں لائیں گے۔ ہاں اگر ایسا ہو، التلمیذ فی الحجرۃ، فی الحجرۃ، التلمیذ فی الحجرۃ، اگر یہ مبتدا معرفہ ہو تو پھر آپ اس کو پہلے لا سکتے ہیں، لیکن اگر مبتدا نکرہ ہو اور خبر جار مجرور ہو تو پھر خبر کو پہلے لائیں گے، مبتدا کو بعد میں لائیں گے۔ ایک اور دوسرا بتا رہے ہیں کہ وہ تو جار مجرور کا تھا، اگر خبر ظرف ہو اور مبتدا نکرہ ہو، جیسے یہاں پر کتابون ہے اور یہاں عندی جو ہے یہ ظرف ہے۔ عندی اصل میں کیا تھا؟ ایک منٹ میں پہلے اس کو سمجھاتا ہوں پھر اس کو سمجھاتا ہوں۔ فی الحجرۃ تلمیذ، تو قاعدہ کیا بتایا کہ اگر خبر جار مجرور ہو اور مبتدا نکرہ ہو تو خبر کو پہلے لایا جائے گا۔ اب فی الحجرۃ جار مجرور سے مل کر یہ شبہ جملہ ہو کر خبر مقدمہ۔ ابھی اس کی تفصیل میں آپ کو نہیں بنتا تھا، جب ہم جار مجرور پڑھیں گے اور پھر آگے کی چیزیں پڑھیں گے پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ شبہ جملہ پھر اس کے کیسے متعلق اس کے ہوگا کیا ہوگا۔ اور تلمیذن یہاں پہ مبتدا ہے، وہ خبر مقدم رہے گی اور یہ مبتدا رہے گا۔ عندی کتاب، عندی عندہ تھا اور ساتھ میں یا تھی، عندہ عندہ اور یا عندہ ہو گیا پاس، یا ہو گیا میرے۔ جب آپ اس کو بناؤ گے یہ مضاف مضاف الیہ بنے گا، تو یہ جب اس کو جوڑو گے یہ دال کا زبر زیر میں بدل جائے گا۔ عندی، عندی میرے پاس، کتابن کتاب ہے، فی الحجرۃ کمرے میں، تلمیذن شاگرد ہے، یہ اس کا ترجمہ ہے۔ عندی کتابن میرے پاس کتاب ہے، تو یہ اب مضاف مضاف الیہ سے مل کر یہ ظرف ہو کر یہ خبر مقدم ہوگا، خبر مقدم، اور یہ بنے گا مبتدا۔ قاعدہ کیا یاد رہا کہ اگر خبر جار مجرور ہو یا ظرف ہو اور مبتدا نکرہ ہو تو خبر کو پہلے لایا جائے گا، مبتدا کو بعد میں لایا جائے گا۔ اگر یہ معرفہ ہو تو پھر اس کو پہلے بھی لا سکتے ہیں، جیسے التلمیذ فی الحجرۃ کی مثال بنائی ہے۔ ترکیبیں ابھی فی الحال میں آپ کو پوری لمبی تفصیل سے نہیں بتاتا، اس لیے کہ آہستہ آہستہ میں آپ کو جو ہی ہم قواعد پڑھتے جائیں گے تو آہستہ آہستہ اس کے ساتھ میں ترکیبیں بھی بتاتا جاؤں گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ نحو قاسمی ختم کرنے کے بعد
مکمل ترکیب کے لیے ہم کچھ اسباق رکھیں گے جن میں صرف ترکیب میں آپ کو سکھاؤں گا، وہ انشاءاللہ آئندہ آنے والے ہیں۔ یہ 2 قاعدے آپ کے سامنے جملہ اسمیہ کے آگے، جملہ اسمیہ کے قواعد جو کتاب میں دیے گئے ہیں وہ آج مکمل ہو چکے ہیں۔ اب اس کے بعد انشاءاللہ جملہ فعلیہ ہم پڑھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔